یہ سارا امتحان ہے کیونکہ میرے دوستو عزیزو سچ بولنا کمال نہیں ہے سچ پر جمنا کمال ہے سچ بولنا کمال نہیں ہے سچ بولنے پر آنے والے حالات پر اپنی سچ پر جمنا یہ کمال ہے کہ ایمان کا امتحان ہوگا کوئی مومن ایمان کے امتحان کے بغیر چھوڑا نہیں جائے گا الف لام میم احسب الناس ان یترکو ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون یہ تو ہو نہیں سکتا کہ آزمائش کے بغیر چھوڑ دیا جائے